नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं समाज में पनप रहे ऐसे दीमक की जो धीरे धीरे करके ज़िंदगियों को खोखला कर रहा है। आपको बताते चले कि हालिया कुछ सालों में जम्मू कश्मीर में डिवोर्स रेट्स में काफ़ी इजाफा हुआ है, जो तशवीश का बाइस बना हुआ है। अगरचे फामो तफहीम के साथ दो ख़ानदानों के दरमियान निकाह हो जाता है, लेकिन उसके बाद क्या ऐसी वजूहात होते हैं कि बात तलाक तक आ जाती है। इन बातों पर रोशनी डालने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में मदऊ किया है एडवोकेट अर्शिदा बशीर को। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए, मुझे बुलाने के लिए। जानना चाहेंगे कि जो रिसेंट ईयर्स में डिवोर्स रेट में इजाफा हुआ है, वजह क्या है? दिस इज़ माई पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू कि जब इंसान सही हो, वो नेक नीयत हो, वो रिस्पॉन्सिबल हो, वो शादी के लायक हो सही तरीके से, हर किसी तरीके से, तो चाहे वो आप लव मैरिज करती हैं या अरेंज मैरिज करती हैं, वो अरेंज मैरिज में भी सही जाएगा और लव मैरिज में भी। जो सही नहीं होगा वो लव मैरिज में भी वही गलती करेगा, वही इररिस्पॉन्सिबिलिटी करेगा, और अरेंज मैरिज। सो इट डिपेंड्स ऑन अ पर्सन। जब आप एक पार्टनर को चूज़ करती हैं, जब आपके घर वाले चूज़ करते हैं, जब आप चूज़ करती हैं, तो तब मुझे लगता है दोनों पार्टनर्स को, एक लड़के को भी और एक लड़की को भी, सारी कॉन्सिक्वेंसेस, सारी चीज़ें मद्देनज़र रख के उसको ये स्टेप आगे लेना होगा। जो अब ये नहीं लेते हैं, हम बहुत सारी मटीरियलिस्टिक चीज़ों को तरजीह देते हैं। चलो इसके पास गाड़ी हो, एक बड़ा घर हो, ज़मीन हो, जायदाद हो, गवर्नमेंट जॉब हो, प्राइवेट जॉब अगर है तो क्यों प्राइवेट जॉब है, या लड़कों की तरफ से ये रिश्ता आता है, लड़के वालों की तरफ से बाज़ औक़ात कि अगर आपके पास जॉब है तो वो पहला क्वेश्चन और पहला टर्म एंड कंडीशन होती है कि गवर्नमेंट जॉब है आपके पास या प्राइवेट जॉब है, जिसकी वजह से वो लड़की ऐसे ही रह जाती है। अगर प्राइवेट जॉब करती है, वो एज लिमिट भी चला जाता है, और फिर उसकी वजह से भी वो कॉम्प्रोमाइज़ करने की वजह से जब जो ही वो उसको एक्सेप्ट भी करता है, बट वो तानाकशी चालू रहती है, तो उसको वो हमेशा वो एक मेंटल टॉर्चर और मेंटल ट्रॉमा रहता है, जिसकी वजह से फिर वो डिवोर्स में तब्दील हो जाता है। एंड द मेन थिंग इज़ कि पीपल आर नॉट रेडी टू कॉम्प्रोमाइज़। मतलब चाहे वो औरत हो या चाहे वो मर्द हो, जो ही एक लड़की की शादी होती है तो मुझे लगता है उसको ये सोच के चलना चाहिए कि अभी मुझे सिर्फ खाविन को नहीं, सास, ससुर, ननंद या पूरी फैमिली को साथ लेके चलना है। और उनको समझना चाहिए कि अगर मैं अपने घर से आई हूँ तो मैं दूसरे घर जा रही हूँ। हाँ ठीक है, आप पे इस्लाम इतना ज़्यादा सख्ती नहीं करता, लेकिन आपको मज़हब ये भी बोलता है कि आप इनको पूरी अपने माँ बाप की तरह, एक सास ससुर को पूरी इज्जत के साथ रखें। और सास ससुर को भी मज़हब ये बोलता है कि आप अपनी बेटी जैसे ट्रीट करते हैं उसको भी वैसे ही करिए, क्योंकि अगर आज इसके साथ गलत होगा कल आपकी बेटी भी है। तो ये चीज़ें मुझे लगता है अंडरस्टैंड करने की बहुत ज़रूरत है। और एक वजह है कि हमने देखा बहुत सारे लड़के हैं जो शादी करते हैं, शादी के लिए रेडी होते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली वो ऑलरेडी या तो लिव इन रिलेशनशिप में होते हैं। बाज़ औक़ात बहुत सारे लड़के बाहर जॉब करते हैं, फॉरेन कंट्रीज़ में जॉब करते हैं, तो वहाँ वो ऑलरेडी लिव इन में होते हैं या ऑलरेडी मैरिड होते हैं। और यहाँ पे उनको क्या चाहिए कि एक, हाँ आप एक औरत को समझते ठीक है, एक डोमेस्टिक सर्वेंट आएगी या उसको बहू बना के लाने, सोसाइटी है, स्टेटस है, मुझे घर वालों को दिखाने, रिश्तेदारों को दिखाने शादी, तो फिर वो चीज़ अनफॉर्चुनेटली कैसे भी जो गलत होती है वो तो बाहर आ ही जाती है। तो फिर बहुत टाइम के बाद वो सामने आ जाती है कि ही वाज ऑलरेडी मैरिड, और दैट इज डिसलॉयल्टी इज आल्सो वन ऑफ द मेन कॉज ऑफ डिवोर्सेस। ये तो हो गई फीमेल्स की बात। बेशक फीमेल्स को बहुत कुछ फेस करना पड़ता है शादी के बाद, लेकिन ऐसे ही बहुत सारे हमारे मर्द हजरात भी हैं जो शादी के बाद डोमेस्टिक वायलेंस फेस करते हैं, या जिन्हें धमकाया जाता है ख़वातीन की जानिब से, अगर आपने ऐसा हमारे साथ किया तो मैं केस कर लूँगी आप पर, अगर आपने मुझे कभी बड़ी आवाज़ में मुझसे बात की तो मैं आप पे डोमेस्टिक वायलेंस लगा दूंगी। तो ऐसे मर्द हजरात फिर क्या स्टेप चूज़ करें इससे बचने के लिए, कोप अप करने के लिए? देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जैसे मर्द हजरात के साथ होती है जो निगलेक्ट भी होती हैं। हम आजकल देखते हैं कि जब डिवोर्स हो जाता है तो कहीं ना कहीं गलती दोनों की हो जाती है, बट हम मर्द का साइड थोड़ा सा निगलेक्ट करते हैं, बिकॉज हम ये चीज़ निगलेक्ट करते हैं कि वो जो जिम्मेदारियों का बोझ होता है एक हस्बैंड के ऊपर, उसको अपनी वाइफ के साथ साथ अपनी माँ को भी चलाना होता है, अपने फादर को भी, अपनी फैमिली को भी साथ लेके चलना होता है, जिसकी वजह से वो डिसबैलेंस हो जाती हैं चीज़ें। और जो वाइफ होती है वो समझ नहीं पाती कि एक हस्बैंड की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, जो जिम्मेदारियाँ होती है, वो कैसे निभाता है।
تو ہم نے دیکھا کہ بہت ساری عورتیں ہوتی ہیں کہ وہ پہلے ہی کہتی ہیں اگر تو تم مجھے صحیح نہیں رکھو گے تو میں مینٹیننس کیس کر دوں گی. اور بہت ساری عورتیں ہیں جو مینٹیننس کے لیے آپٹ کرتی ہیں, اور وہ تب تک اگر یہ کنڈیشن آتی بھی ہے پیرنٹس کی طرف سے, یہ بات رکھی بھی جاتی ہے کہ اگر آپ لوگوں میں بن نہیں رہی ہے تو آپ ڈیورس ایکسیپٹ کیجیے. ہسبینڈ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کو میں ڈیورس دے دیتا ہوں, آپ کا رائٹ ہے. بٹ ہم نے دیکھا کہ بہت ساری عورتیں ڈیورس ایکسیپٹ نہیں کرتی, دے ڈریگ دیئر ہسبینڈز انٹو دا کورٹس. پھر وہ سالوں بھر مہینوں بھر مینٹیننس کا کیس چلتا رہتا ہے, اور ہسبینڈ کو مینٹیننس دینا بھی پڑتا ہے ٹل دا ٹائم جو وہ عورت ایکسیپٹ کرے ڈیورس. بعض اوقات اگر بچے بھی ہوتے ہیں تو بچوں کا بھی پھر اس کو مینٹیننس دینا پڑتا ہے, جس کی وجہ سے ایک مرد مینٹلی, ایموشنلی اور فزیکلی بھی وہ ٹراماٹائز ہوتا ہے, جو ہم نگلیکٹ کرتے ہیں. اور یہاں پہ ایک نیڈ آف دا آر یہ ہے کہ اگر جو ہی ایک عورت کی شادی ہوتی ہے, ایک لڑکی کی شادی ہوتی ہے, یہ پیرنٹس کا سب سے بڑا رول میں پھر سے کہوں گی ہے, اور سوسائٹی کا بھی, کہ وہ ایک لڑکی کو سمجھائے کہ اگر آپ کسی کے بھروسے جا رہی ہو اس کی بھی عزت آپ کے پاس ہے, آپ کو کیسے چلنا ہے. آج تک آپ ان میرڈ تھی. جی ایک پوائنٹ میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی, ہم خواتین کی بات کریں گے کہ جب شادی ہوتی ہے, وہ سسرال جاتی ہے, دوسرے گھر جاتی ہے, تو انہیں اس گھر کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے اس وقت کے دور میں, اگر کچھ بھی سسرال میں ہو جائے, فون کر کے یا کچھ بھی رابطہ کر کے ہم کسی کو بتاتے ہیں, کسی تھرڈ پرسن کو بتاتے ہیں کہ آج ہمارے گھر میں ایسا ہو, پھر وہ اپنی بات وہاں سے بتاتا ہے, وہ چیزیں ہمارے ذہن میں آتی ہے, وہ بھی ایک ریزن بنتا ہے جھگڑے کا, ڈومیسٹک وائلنس کا, یا ڈیورس تک کی کبھی کبھی بات چلی جاتی ہے. ایسی چیزوں کو, اپنے گھر کی باتیں باہر نکالنے کو کیا مطلب کیا رائے ہم دیں گے فیمیلز کو کہ وہ اس چیز سے رکے؟ دیکھیے انفارچونیٹلی یہاں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا اتنا مس یوز ہو رہا ہے, اور اتنا زیادہ امپیکٹ ہے نا کہ لوگ اپنے دماغ سے سوچنا نہیں سوچ رہے, چھوڑ دیا انہوں نے. وہ زیادہ سوشل پلیٹ فارمز کا امپیکٹ اتنا ہے. میں نے دیکھا ہے پرسنلی, میں دیکھ رہی ہوں کہ اگر میاں بیوی کے بیچ میں لڑائی ہوتی ہے, بہت سارے سوشل پلیٹ فارمز پہ گروپس کریٹ ہوئے ہیں, لیڈیز گروپس کریٹ ہوئے ہیں, یا مینس کا الگ کوئی گروپ ہوتے, تو دے ڈسکس دیئر پرائیویٹ لائف آلسو دیئر, کہ ہمیں یہ ایشو ہے, وہ ایشو, یا بعض اوقات کچھ ایلمنٹس ہوتی ہیں ان کو وہ ڈسکس کرتے ہیں, پرسنل میٹرز, جس کی وجہ سے 10 لوگوں کی رائے آتی ہے, اور 10 لوگوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ 7 نیگیٹو چیزیں وہ بولتی ہیں. اور اس کی وجہ سے وہ جو امپیکٹ ان پہ پڑتا ہے کہ جو باتیں طریقے سے سیٹل ہو جائے, ہسبینڈ اور وائف کے بیچ میں سیٹل ہو جائے, وہ باہر آ جاتی ہے, اور اس کی وجہ سے وہ خود سوچنا چھوڑ کے دوسروں کی بات میں آ جاتی ہے, جو کہ صحیح نہیں ہے. دیکھیے انفارچونیٹلی جیسے میں نے ابھی بھی بتایا, یہاں پہ لوگ, لڑکیاں بھی اور لڑکے بھی, دے آر لیونگ ان اے فینٹیسی ورلڈ. ان کو لگتا ہے کہ وہ جب سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے بہت سارے سیلیبریٹیز کو فالو کرتے ہیں, جیسے ریسنٹلی امبانیز کی وہ کیچمنٹ یا شادی ہوگی, ایوری بڈی واز فالوئنگ, اس نے کیا پہنا ہے, سبیاساچی کا ڈریسز پہنی ہے, وہ پہنی ہے, تو وہ دے گو آفٹر دیز تھنگز, دے گو آفٹر مٹیریلزم. اور جس کی وجہ سے جو صحیح چیزیں ایک شادی میں, جو صحیح ریکوائرمنٹس ایک جائز نکاح میں, وہ پیچھے رہ جاتی ہے. وہ گاڑیوں کو فالو کرتے ہیں, مجھے کون سا میک اپ آرٹسٹ ہائر کرنا ہے, لڑکا کہتا ہے مجھے کون سا ڈریس ڈیزائنر ہائر کرنا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ انفارچونیٹلی, اور ایک جو سوشل ایول ہے یہاں پہ, کہ بفور گیٹنگ میریڈ دے پوسٹ دیئر ویڈیوز شادی کے, یا انفیکٹ آج کل نکاح ایک اتنا پاک اور اچھا عمل ہے کہ پہلے کہتے تھے کہ جو ہی ایک لڑکی اور لڑکی کا نکاح ہوتا ہے تو فرشتے سامنے ہوتے ہیں, بٹ انفارچونیٹلی وہ بھی پوسٹ کر دیتی ہیں, وہ نکاح کے ویڈیوز, اور وہ جو سامنے ایکسیپٹینس ہوتا ہے وہ ادھر ہی ہوتا ہے. تو جس کی وجہ سے اس پہ بھی اتنا لوگ پھر آپ کو کمنٹس میں ویسا لکھتے ہیں کہ جب وہ خود وہ بھی پڑھتے ہیں, اس سے بھی ایک نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے. اور جو صحیح چیزیں ہوتی ہیں, جو ہم فینٹیسی ورلڈ میں جیتے کہ اب اس کے پاس ایسی گاڑی ہونا چاہیے, ایسی ڈریس ہونی چاہیے, یا ایسے ہی لگژریز ہونی چاہیے, تو ہم اس کے پیچھے جا کے یہ دیکھتے ہی نہیں کہ اس کے اندر لڑکا کیسا ہے, اس کے اندر لڑکی کیسی. اور جب پھر سامنے ریالٹی, جو وہ فینٹیسی جو ہی ختم ہوتی ہے, پھر جو ریالٹی سامنے آتی ہے, تو نہ لڑکا کوپ اپ کر پاتا ہے, نہ لڑکی کوپ اپ کر پاتی ہے. سو یہاں پہ مجھے یہ لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کا جو امپیکٹ ہے, وہ جو فینٹیسیز ورلڈ میں آپ جی رہے ہو, وہ بھی بہت کم کرنا چاہیے. اس کو جیسے ایک پاک عمل کی طرح چلانا چاہیے, جیسے نکاح جائز, ہاں ٹھیک ہے ہمارا رائٹ ہے ایک لڑکی کا لڑکے کا خوشی سے عمل کرے, لیکن خوشی کے ساتھ ساتھ جائز طریقے سے کرے.
بہت بہت شکریہ آپ کا ایڈوکیٹ ارشدہ بشیر۔ ناظرین، آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمارے پاس زندگی میں بہت سارے رشتے ہوتے ہیں اور ان رشتوں کو نبھانے کے لیے ہمیں انہیں وقت دینا ہی پڑتا ہے، اور جو نازک رشتے ہوتے ہیں خصوصاً انہیں ہمیں وقت اور صبر و تحمل کے ساتھ انہیں جینا چاہیے، ان کے ساتھ رہنا چاہیے، انہیں وقت دینا چاہیے۔ ملتے ہیں اگلے شمارے میں، ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک جی کی ٹی وی دیکھتے رہیے۔